अस्सलाम वालेकुम। प्राइम पोस्ट के हुनर प्रोग्राम में आपका खैर मकदम और मैं हूँ आपकी होस्ट बाटरूही। इस प्रोग्राम में हम आपको वादी की मुख्तलिफ हुनरमंदों से रूबरू कराते हैं। आज हमारे इस नशस्त का हिस्सा बनने जा रहे हैं यूसुफ जहांगीर साहब, जो पेशे से एक टीचर है और शायर भी है और अफसाना निगार भी है। सबसे पहले आपका खैर मकदम है हमारे इस शो में। सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपको शेर व शायरी की तरफ कैसे राग़िब हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया अपने प्रोग्राम में बात करने के लिए, इसके लिए शुक्रिया आपका। चाहे कि ये अल्लाह का करम है, अल्लाह की तरफ से ही होता है कि शायरी कोई खुद ब खुद ही हो जाता है। ऐसा इसमें अल्लाह की तरफ से एक हुनर जो है वो दियत किया जाता है कि कुछ लोगों में। इसमें हुनर तो बाद में सीखा जाता है, लेकिन पहले अल्लाह की तरफ से कोई इसका कुछ होना चाहिए एक इंसान। माहौल में जो मैं ऑब्ज़र्व करता हूँ, जो मैं अपने समाज में देखता हूँ, कहाँ पे कोई चीज़ है तो उन्हीं से कोई तहरीक मिल जाती है, तो फिर कोई मौजू बन जाता है जिसके बारे में कोई अफसाना बन जाता है, जो समाज से वाबस्ता होते हैं, इंसान की ज़िंदगी से, इंसान की नफ्सियात से जो वाबस्ता होते हैं वाक़ात। इंसान जो आजकल के दौर में, जैसे आजकल सारिफी दौर जो है, तगदो का दौर है, दौड़ है हर तरफ, तो ये चीज़ें इंसान की नफ्सियात पे क्या असर करती हैं। तो उनके साथ जब इंसान उन पे सोचने लगता है या कहीं पे रास्ते पे कोई छोटा सा वाक़ा हो गया, तो इंसान नफ्सियाती तौर उसके बारे में जब सोचता है तो ऑटोमेटिकली एक मौजू जन्म लेता है, तो फिर कहानियाँ बन जाती हैं इसके बारे में। पुराने ज़माने में अगर देखा जाए कि अफसाने निगार और जो शेर व शायर पे बड़े बड़े किस्से बयान होते थे, आजकल के इस तेज़ रफ्तार दौर में आपने क्या बदलाव लाया है इस शायरी में? हाँ, देखिए पुराने ज़माने में जब हम देखते हैं अफसाना, तो अफसाना एक कहानी है और कहानी इसका आगाज़ तो हुआ है दास्तान से। उस ज़माने वक्त था, लोगों के पास बैठते थे, घरों में बैठते थे। आपको शायद याद होगा, पता नहीं आपको याद होगा कि नहीं होगा, बड़े लोग, बुज़ुर्ग लोग जानते हैं कि घरों में कहानियाँ सुनते थे, घरों में दास्तानें सुनाई जाती थी, किताबें पढ़ी जाती थी। बहुत वक्त था लोगों के पास, तो लंबी लंबी दास्तानें हुआ करती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस टेक्नोलॉजी के दौर में जो ज़माना ज़िंदगी तेज़ होती गई, तो वक्त भी कम होता गया, तो नेचुरली अफसाना, ये कहानी छोटी होती गई, तो फिर अफसाना बन गया। तो अब ज़िंदगी और ज़्यादा तेज़ हो गई है। टेक्नोलॉजिकल जो टाइम है, इस वक्त का जो टाइम है, अब किसी के पास टाइम ही नहीं है कि वो आपके 10 पेज या 15 पेज 20 पेज, अगर आप आज से थोड़ा मतलब दास्ताने के बाद जो अफसाने आए इमीडिएटली, अगर आप उनको देखेंगे तो 100 पेज के भी अफसाने आपको मिलेंगे, 50-30 पेज के अफसाने मिलेंगे। लेकिन आजकल के ज़माने में उतना टाइम किसी के पास नहीं है कि वो आपके 10, 15, 20 पेज का अफसाना पढ़े। तो इसमें रोज़ बरोज़ कमी आती जा रही है। पोस्ट कार्ड अफसाने बन गए, एक लाइन के अफसाने बन गए, 5 वर्ड के अफसाने बनते गए। तो जैसे इंग्लिश का एक डिस्कशन में एक अफसाना आया, सिर्फ 5 वर्ड्स का, बेबी शूज़ ऑन सेल, एक अफसाना है, बस इतना ही, बेबी शूज़ ऑन सेल। तो इसके पीछे बहुत बड़ी कहानियाँ हैं, आप अपनी इमेजिनेशन में निकाल सकते हैं कहानी की। बेबी शूज़ ऑन यूज्ड बेबी शूज़ ऑन सेल, बेबी का बच्चा, बेबी का शूज़ है, यूज्ड है, ये अब बेचना है। बेच क्यों रहा है ये? या तो बच्चा मर गया होगा। तो इसके पीछे आप बहुत बड़ी कहानी बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये अफसाने छोटे होते गए। तो हमने भी अपनी तरफ से कोशिश की कि आजकल के इस मशगूल इंसान को जितना भी टाइम, थोड़ा सा टाइम मिले, उसको कुछ ये रूहानी ग़िज़ा हम इसको कहते हैं, कुछ इसको मिले, तो उसमें से इसको समाज की तरफ थोड़ा सा उसको तवज्जो उसको जल्दी जाए किसी समाजी प्रॉब्लम की तरफ। लेकिन हमने कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा यानी कम वक्त में जितना हो सके, एक ही सिटिंग में एक आदमी शाम को बैठे, ये आया दफ्तर से आया, एक सिटिंग में 1 घंटे के अंदर ये एक अफसाना पढ़ डाले। तो हमने इसको बहुत कम किया। तो अगर देखा जाए कि जिस तरीके का प्लेटफॉर्म होना चाहिए था शायरों को, जो राइटर है, जो लिखते हैं, क्या आपको लगता है कि उस तरीके का प्लेटफॉर्म उनको मिलता है यहाँ पे, अगर हम कश्मीर की बात करेंगे? अगर आज की बात करेंगे तो ऐसा प्लेटफॉर्म अवेलेबल इस वक्त नहीं। मैं आपको एक मिसाल दे दूं कि मैंने अपनी जो बुक छपाई हैं, ये भी मेरे घर में पड़ी हैं, दोस्तों को फ्री देता हूँ, वो भी मतलब
पढ़ता ही नहीं है कोई, पढ़ता ही नहीं है, फ्री लेकर कोई पढ़ता ही नहीं है। यहाँ किताब खरीद कर कोई पढ़ता नहीं। यहाँ शेयर आप देखेंगे, आपने फेसबुक पे यानी सोशल मीडिया पे देखा होगा कि दुबई में मुशायरा है, इतने लोग हैं, खचाखच हाल भरा हुआ है। यहाँ तो खुद शायर का नहीं सुनता, मैं आम लोगों की बात नहीं करूँगा, शायर का नहीं सुनता है, उसके पास सुने, खुद वो सुनाएगा कि हर कोई चंद मेरा सुने, लेकिन जब दूसरे की बारी आती है तो वो सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, किताब पढ़ने के लिए कोई तैयार नहीं है। और प्लेटफार्म यहाँ पे तो बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे शोरा को कल्चरल एकेडमी थी, यहाँ पर हमारी चलती थी अभी, तो उससे कुछ शोरा को प्लेटफार्म मुहैया किया जाता था, अब वो भी थोड़ी मान लीजिए वो भी बैठी हुई है। अब जो ये तंजीमें हैं, अदबी तंजीमें, ये कुछ प्लेटफार्म फराहम करती थी शोरा को, लेकिन पिछले इस कोविड की वजह से इनका भी तो दाना पानी ही समझ लीजिए, इनका तो प्रोसीजर। हालांकि शायर जो खुद ये जो तंजीमें हैं, यहाँ शायर खुद अपनी जेब से पैसा देता है, फिर प्रोग्राम होते हैं, फिर मुशायरे होते हैं, फिर बाकी चीज़ें, किताबें बनाते हैं, किताबें खर्च करते हैं, सब कुछ अपनी जेब से खर्च करता है। तो प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं है कि इसको आगे, यानी अब ये दिलचस्पी है, पता नहीं कैसा एक जुनून होता है शायर का अपना, जब उसने कुछ लिख डाला वो कहता है कि नहीं मेरा ये बाज़ार आ जाना चाहिए, किताब बन जानी चाहिए, तो वो 40-50 हज़ार रुपये जेब से खर्च करके छपाता है। कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है कि जहाँ पे इनको यानी खुशामद की जाती, जहाँ पे इनको मैं कहूँगा आपको कि सब्सिडी मिलती थी राइटर्स को बुक्स छपाने की, वो भी पिछले 3-4-5 साल से बिल्कुल बंद पड़ी है। सबसे ज़्यादा किस शायर को मानते हो, किस शायर को फॉलो करते हो? ये शायरों को पढ़ा जाता है, उससे तरगीब मिलती है आपको लिखने की, लेकिन अगर आप किसी शायर के कदमों पे कदम मिला के चलते हैं तो फिर आपकी अपनी पहचान नहीं बन पाती। आपको एक अलग रास्ता इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, मैंने शायरों को पढ़ा है, बहुत से शायरों को उर्दू मैं उर्दू में पीजी भी किया है, उसमें शायरों को बहुत पढ़ा है। उसके अलावा भी मैंने बहुत सी मैं पढ़ता रहता हूँ, पढ़ना बहुत आदत बन चुकी है मेरी। गालिब पढ़ा है, इकबाल पढ़ा है, जोश पढ़ा है, जॉन पढ़ा है, बहुत से लोगों को पढ़ा है, लेकिन मैं किसी को फॉलो नहीं करना चाहता, मैं ही रहना चाहता हूँ। मैं इकबाल या गालिब बनना मैं नहीं चाहता। और मैं राइटर्स को भी, जो यंग राइटर्स हैं उनको भी मैं मशवरा दूंगा कि वो खुद ही जो हैं वही रहने की कोशिश करें। कोई बड़ा शायर बनने की दौड़ में वो अपनी पहचान खो डालेंगे। तो मैंने शायर पढ़े हैं, कश्मीर में भी पढ़े हैं, कश्मीर के जो बड़े शायर हैं वो भी पढ़े हैं मैंने, उर्दू के पढ़े हैं, मैं इंग्लिश का भी, इंग्लिश में मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, इंग्लिश के शायर भी मैंने पढ़े हैं, अंग्रेजी लिटरेचर के। तो सबको पढ़ के एक अपना जो आता है वहाँ से कुछ अपना बता देता हूँ, किसी को फॉलो करने की कोशिश। जो आप खुद लिखते हो, चाहे अफसाने हो या शायरी हो, वो कोई 1-2 कलाम? यम जोन पछी ख्वाब तो तबीर सियारात, यम जोन पछी ख्वाब तो तबीर सियारात, वारिस ब असल जोनी तो जागीर सियारात। हे सिरी करक नाम कुन जूल तनेरक, हे सिरी करक नाम कुन जूल तनेरक, यथ बुतले करा ताफ ते तहरीर सियारात। सोंगीन न कुनी मील कनी कह न फखर बून, सोंगीन न कुनी मील कनी कह न फखर बून, तनहा ये सड़क शानी मुसाफिर सियारात। और एक शेर है इसमें, दुनिया चुन खान ताख्ताब छटा नूर, दुनिया चुन खान ताख्ताब छटा नूर, यह ताप कराई मजदी कश्मीर सियारात। शेखुल आलम सबन अख कलाम तोब युद्ध करक यम बोसर तरक, तोब करुन छे तरवई नाव, तोब रुस पत तत क्या करक ये छे तूर तय वुशुन वाव। ये कत कत हेकुन तय पन्न लफ्जन मजन बयान करित? शेखुल आलम साहब छ सानी कशीर हुंद आलमदार, सानी पहचान। बिल्कुल। शायरी हवाला अगर कत करो कि ये सानी कशीर अदबुक आगाज लल देत तो शेखुल आलम सानी यमो पन मुनफरिद अंदाज यमो एख्तियार कोर्मुत शेखुल आलम साहब, इन जन श्रुति हंद ज्यादा पहमत, यह इखलाक संवारन
تمو یسن تعلیم کس مز اسلامی پوت منظرس مز تمو أکس انسانس آخرتچ فکر امیکُے درس تمو دیُتمُت کہ ژےٚ چھُے بُتھِ اکھ سُہ منزل ین وول بُتھِ چھُے ژےٚ اکھ سُہ دُنیا ین وول یتھ دُنیاہس منٛز ژےٚ پننہِ وٕنکٮ۪ن کٮ۪ن کٔرمٕتٮ۪ن تمام کارن جواب چھُ لہذا چھِ تٔمۍ لُکھ امہِ تل ہُشار کٔرمٕتۍ گامہٕ گامہٕ پھیٖرِتھ جایہِ جایہِ پننہِ امہِ کلام سۭتۍ لُکھ بیدار کٔرمٕتۍ کہ تُہۍ کٔرِو سۄ فکر کہ آخرتس منٛز کیٛاہ کٔرِو توبہٕ کرنُے ہسا چھُے ژےٚ یتھ دُنیاہس یہِ دُنیا چھُ اکھ سمندر یہِ دُنیا چھُ اکھ دٔریاو یہِ دُنیا چھُ اکھ یعنی یتھ ژےٚ ییٚتٮ۪ن ژےٚ اپور ترُن چھُے مگر یتھ کمہِ سۭتۍ ترکھ ژٕ یتھ دُنیا کِس یتھ طوٗفانس منٛز یتھ دٔریاوس منٛز یتھ سمندرس منٛز یتھ منٛز زن ژۄپور یعنی گۄنہن ہُنٛد طوٗفان چھُ تُہۍ چھِو وتہِ پکان یپٲرۍ تہِ چھِ گۄناہ گٲری یپٲرۍ تہِ چھِ گۄناہ گٲری ہُپٲرۍ چھِ بیٛاکھ نفرا دِوان پانس کُن گۄنہس کُن دعوت ہُپٲرۍ چھُ بیٛاکھ بے ایٖمٲنی کُن دِوان دعوت اتھ طوٗفان کِس سمندرس منٛز کمہِ سۭتۍ ترکھ ژٕ أتی چھِ ونان اتھ ہسا چھُے ژےٚ ناو توبہٕ ناو چھُے ژےٚ اتھ ترنُک توبہٕ ژٕ کر توبہٕ سۭتۍ سۭتۍ توبہٕ کرنُک مطلب کیٛاہ چھُ توبہٕ کرنُک مطلب چھُ پننہِ گۄنہُک اعتراف کرُن یہِ چھُ تعلیٖم یہِ چھُ درس یہِ چھُ انسٲنیتُک درس یہِ چھُ اخلاقُک درس شیخ العالمو دیُتمُت تہٕ اتھ تمن چھُ ہر کُنہِ شُرتِس منٛز چھُ تِمو یہِ درس اَسہِ دیُتمُت اَسہِ چھُ فخر تِمن پٮ۪ٹھ کہ تِمو چھُ سانہِ شٲعری ہُنٛد تہِ تہٕ تِمو چھُ سانہِ آیڈنٹِٹی تہٕ سٲنۍ پہچان چھِ تہٕ بیٚیہِ چھُ تِمو سانہِ ہردُک آغاز کوٚرمُت أسۍ چھِ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ برونٛہہ برونٛہہ پکان چاہے پتہٕ صوٗفی شٲعری کلام آو یا پتہٕ جدیٖد شٲعر آے مگر بُنیاد چھِ شیخ نوٗرانی کٲشِر کہاوتہٕ چھُ واریاہ کہِ اکثر چھُ یِوان وننہٕ کہِ کتھِ گژھِ پکُن پرٛانہِ تہٕ وتہِ گژھِ پکُن نَیہِ تِتھٕے کٔنۍ چھُ پرٛانٮ۪ن ہٕنٛز اکھ کتھ کہِ کوبِس لتھ بالکل کہِ سُہ کۭتیاہ چھُ أسۍ أزکِس زمانس منٛز رِلیٹ کران کہِ تُہۍ کِتھ کٔنۍ ہیٚکِو سُہ پننٮ۪ن لفظن منٛز کہِ أزکِس زمانس منٛز کتتھس چھُ أسۍ سُہ یوٗز کران کیٛازِ یِم زن برٛونٛٹھمہِ ہٕنٛز کتھ آسہِ سُہ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ تتھ چھُ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ معنے آسان کوبِس لتھ دوا یِنۍ چھُ یہِ چھُ ییٚلہِ أسۍ اتھ سنان چھِ اتھ کہاوتس مطلب أکِس انسانس چھُ کوب گوٚمُت پتہٕ اگر أسۍ لتھ ژھٕنو انسانس ژھٕنۍ لتھ یہِ چھُ جُرم اہن سا أمِس بِچارس واتہِ امہِ لتہِ سۭتۍ سختی مگر وۄنۍ ٲس یہِ کوبہِ لدا أمِس ییٚلہِ لتھ آیہِ أمِس درٛاو واش أمۍ دوٚپ ہے یہِ ٲس لتھٕے جان بلاے ژھٕنُس ٹھیٖک اوس مےٚ آیہِ لتھٕے مگر مےٚ گٔے یہِ علاج یِتھٕے کٔنۍ چھِ أسۍ وٕنکٮ۪ن تہِ کُنہِ ساتہٕ ونان ییٚلہِ اَسہِ کانٛہہ تیُتھ کانٛہہ واقعہ گژھان چھُ یُس زن بظٲہِر چھُ باسان یہِ چھُ نۄقصان دہ مگر تمہِ سۭتۍ چھُ یِوان فٲیدٕ پتہٕ چھِ دپان ہے یہِ آیہِ کوبِس لتھٕے کوبِس آیہِ لتھٕے دوا یعنی امہِ سۭتۍ درٛایہِ یہِ کٲم حالانکہِ یہِ ہسا اوس پُٹھ چیٖزٕے مگر امہِ سۭتۍ درٛایہِ کٲم تہٕ یہِ گٔے کوبِس لتھ دوا یِم چھِ سون لُکہٕ ادبس منٛز اتھ منٛز چھُ کٲفی مواد بہٕ ونہٕ تۄہہِ یہِ کہِ کٲشِر زبان چھِ سٮ۪ٹھاہ ڈٮ۪کہٕ بٔڑ زبان رٮ۪وایت سٲنۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ بٔڑ رٮ۪وایت اَسہِ چھُ تیوٗتاہ لُکہٕ ادبُک مواد شایدٕے چھُ کُنہِ زبٲنۍ منٛز یوٗتاہ لُکہٕ ادبُک مواد یعنی بیٚیہِ دانٲیی ہِنٛز کتھٕ ونناونس منٛز دانٲیی ہِنٛز کتھٕ سٲنِس یہِ حظ یہِ پکنس وۄتھنس بیٚہنس منٛز سانٮ۪ن کہاوتن منٛز یِمن منٛز چھِ سٮ۪ٹھاہ دانٲیی ہِنٛز کتھٕ یِم زن اَسہِ وراثت چھِ تہٕ مگر بدقٕسمتی چھِ یہِ کہِ سٲنِس وٕنکٮ۪س یۄس زن نٔو جنریشن چھُ یِمن چھُ یہِ پنٕنۍ انفیٖریارٹی کمپلیکٕس گژھان یِمن چھُ باسان وٕنکٮ۪ن اگر نہٕ أسۍ انگریٖزی تہٕ اردوٗ پٲٹھۍ کتھ کرو شاید دپان یِم زانن نہٕ کِہینۍ حالانکہِ نہ چھُ اَسہِ تگان انگریٖزی بولُن نہ چھُ اَسہِ تگان اردوٗ بولُن یہِ چھُنہٕ أسۍ چھِی نہٕ اہلِ زبان أسۍ ہٮ۪کو نہٕ بوٗلتھٕے یِم چیٖز یہِ چھُنہٕ پروننسیشن سمپل وٲڈن ہٕنٛز پروننسیشن تہِ چھنہٕ اَسہِ پتہ مگر تیٚلہِ تہِ خاص کر گاڑٮ۪ن منٛز سٲنۍ یِم بچہِ یِمن چھُ پننہِ جایہِ باسان اگر أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کرو یہِ گٔے أسۍ انفیٖریَر تیٚلہِ چھِنہٕ أسۍ کِہینۍ اَسہِ چھُنہٕ تیٚلہِ زاننٕے کینٛہہ مگر یہِ چھِ بدقٕسمتی یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ علم ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ پتھ کُن چھِ أسۍ نظر تراوان کٲشرِ زبٲنۍ منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ علم یُس علم اَسہِ وٕنکٮ۪ن انگریزو پٮ۪ٹھ یِوان چھُ خاص کر ادبس منٛز تنقیٖد کہِ حوالہٕ فلسف کہِ حوالہٕ یُس علم أسۍ وٕنکٮ۪ن انگریٖزن ہٕنٛدیو کِتابو پٮ۪ٹھ پران چھِ اگر أسۍ أزِکۍ مٲلۍ مٲج وٕچھو تِم چھِ پننٮ۪ن بچن باقٕے لینگویج ہیٚچھناوان مگر تِمن چھِنہٕ آسان واریاہ چھِ تِم تہِ شُرۍ یِمن نہٕ کٲشُر چھُ آسان پَیی کہِ تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان تِمن مالٮ۪ن ماجٮ۪ن وَنُن اکھ چیٖز چھُ یہِ چھِ اکھ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اکھ غلط فہمی اکھ چھِ اَسہِ اِنسانس أسۍ چھِ صرف نِوان کہِ سون بچہِ کِتھ کٔنۍ زینہِ دہ رۄپیہِ سون بچہِ أمِس چھُ پگاہ نوکری کرٕنۍ ہے انگریٖزی سۭتۍ چھُ أمِس میلان یہِ ہسا یہِ نوکری ییٚتٮ۪ن ہسا چھُ پگاہ أمِس انگریٖزی أمِس چھُ باقٕے چیٖز حالانکہِ اتھ منٛز چھِ بدل بدل وجوٗہات یِم چھِ پرانہِ زمانہٕ پٮ۪ٹھ یِم زن انگریزن ہٕنٛدۍ زمانہٕ پٮ۪ٹھ چھِ تِمو کِتھ کٔنۍ کٔر پٕلانٹ انگریٖزی ییٚتہِ وغیرہ سُہ چھُ اکھ الگ کتھ
مگر سٲنِس مٲلِس ماجہِ چھِ وٕنکٮ۪ن یہِ غلط فہمی اکھ پونٛسہٕ زینُن چھُ ٹھیٖک مگر اگر یہِ کٲشرُے روٗد نہٕ اگر یہِ سُہ روٗدٕے نہٕ ییٚمِس روزُن اوس یعنی ییٚلہِ أمِس پہچانٕے ختم گٔے پَتہٕ زیٖنۍ تَن یہِ کَرور بٔڑ رۄپیہِ تہِ اس کا کوئی ویلیوٗ کٕہٕنۍ قۭمَتھ چھُنہٕ تَتھ اگر یہِ لَچھٕ بوٚد تہِ آسہِ دۄہَس زینان مگر یۄس أمِس پہچان چھِ کٲشُر آسنُک پنٛنہِ کٲشرِ ہِنٛدۍ ماجہِ زیٚوِ ہِنٛدۍ سۭتۍ پنٛنہِ رٮ۪وایتہٕ سۭتۍ اگر سۄ أمِس ختم گٔے پَتہٕ چھُنہٕ ہُتھ کٕہٕنۍ ویلیوٗ پہچان چھِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چیٖز دوٚیِم چیٖز چھُ پَتہٕ گۄڈٕ چھُ اِنسانَس پَنُن وجوٗد گۄڈٕ چھُ اِنسانَس بٔچھِتھ یہِ قوم پَنُن پان بٔچھِتھ یہِ قوم پَنٕنۍ پہچان تَمہِ پَتہٕ چھِ رۄپیہِ زیننہِ تَمہِ پَتہٕ چھُ بٔنٛگلہٕ بَناوٕنۍ تَمہِ پَتہٕ چھِ تِمَن چھِ پَتہٕ سٮ۪کنٛڈرٛی اِمپاٹَنٕس بدقٕسمٔتی چھِ یہِ کہِ اَسہِ چھِ پرٛایمری اِمپاٹَنٕس دِوان رۄپیَن باقٕے چیٖزَن چھِ اَسہِ دِژمٕژ پَتہٕ اِنسٲنیتَس پنٛنِس رٮ۪وایتَس پنٛنِس یہِ حظ یہِ طور طریٖقَس پنٛنِس کَلچَرَس پنٛنِس تہذیٖبَس اَتھ چھِ أسۍ دِوان پَتہٕ سٮ۪کنٛڈرٛی اِمپاٹَنٕس نٔتیٖجہِ چھُ یہِ نیران کہِ حقیٖقت چھِ وٕنکٮ۪ن چھُ سون بَچہِ ہٮ۪کان کٲشُر نہ پٔرِتھ نہ بوٗلِتھ بہٕ وَنہٕ یِہوٚے کَتھ پنٛنٮ۪ن مالٮ۪ن ماجٮ۪ن یِمَن زَن وٕنکٮ۪ن بَچہِ چھِ یہِ چھُ ٹھیٖک تِم پَرنٲیِن پنٛنٮ۪ن بَچَن انٛگریٖزی تِم پَرنٲیِن پنٛنٮ۪ن بَچَن اُردو تِم پَرنٲیِن باقٕے زبانہٕ یِم زَن کَمَرشَل زبان چھِ تِم تہِ پَرنٲیِن یِمو سۭتۍ تِم پونٛسہٕ زینن مگر پَنٕنۍ پہچان بَچاونہٕ خٲطرٕ تہٕ پَنُن یہِ قوم بَچاونہٕ خٲطرٕ چھِ کٲشِر زبان ضروٗر تہٕ ضروٗر لٲزمَن پَرٕنۍ یہِ پَرنٲیِو یہِ بوزنٲیِو یہِ بَچہِ ہیٚچھنٲیہُن یہِ زبان تہٕ اَدٕ ہیٚکہِ یہِ باقٕے زبانَن منٛز تہِ پَتہٕ ترقی کٔرِتھ یہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری پنٛنٮ۪ن گَرَن منٛز پَزِ اَسہِ یہِ زبان رٲیِج کَرٕنۍ قٲیِم تھاوٕنۍ تہٕ اَسہِ پَزِ نہٕ کُنہِ قٕسمُک اِنفیٖریارٹی محسوٗس کَرٕنۍ بَڑِ کھۄتہٕ بٔڑِس سِٹیجَس پٮ۪ٹھ کٔرِو تُہۍ کٲشِر پٲٹھۍ کَتھ کانٛہہ مَسلہٕ چھُنہٕ کٲشرِس منٛزٕے کَتھ کَرنُک یہِ زبان چھِ بہتریٖن زبان اَتھ منٛزٕے علم چھُ اَتھ منٛز کیٛاہ شرمنٛد کٲشرِس منٛز ہیٚکہِ اَکھ اَن پَڑھ تہِ کٔرِتھ گرٛیمٮ۪ٹِکٔلی سِنٹیکٹِکٔلی سٮ۪ٹھاہ صاف تہٕ رٕژ کَتھ کیٛازِ أمِس چھِ کٲشِر مادری زبان ضروٗرت کیٛاہ چھُ أمِس انٛگریٖزی لاگُن وَنُن پَتہٕ چھُنہٕ یِوان بٕتھِ وٲڑٕے پَتہٕ چھُ گژھان پرٛونَنسیشَن اَدلہِ بَدل پَتہٕ چھُ زورٕ بَنان چھُ یہِ بنٛدٕ بَنان تماش اَتھ چھِ کٲشِر زبان چھِ اَتھ منٛز چھِ ژےٚ فٕلَنسی یہِ ژےٚ پَنٕنۍ ماجہِ زٮ۪و چھِ اَتھ منٛز چھُ ژٕ ہر کانٛہہ چیٖز زانان ژٕ کَر شوقہٕ سان اَتھ منٛز کَتھ اَمہِ سۭتۍ گِرِ نہٕ چون عزت کینٛہہ اَمہِ سۭتۍ بَڑِ چون عزت بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَکھ کَتھ کہِ زَن یہِ حظ یہِ سی وی رمن ییٚمہِ ساتہٕ یِم رَٹان چھُ یہِ حظ یہِ نوبل پرٛایز سُہ چھُ پَتہٕ پنٛنِس أکِس یہِ حظ یہِ مضموٗنَس منٛز لیکھان کہِ مےٚ ہسا چھُ فخر بہٕ گوس نوبل پرٛایز رَٹنہٕ خٲطرٕ ٹٔربَن دِنہٕ سُہ گوٚو پَنُن کَلچَرُک اوس سُہ گوٚو تَتھ منٛز اِنٛگلینٛڈ دوٚپُن بیٚیہِ گوس بہٕ بَڑٕ خوشی گٔے مےٚ کیٛاہ سا تَتھ چھُ سُہ اَکھ مِثال دِوان دَپان اَکہِ ساتہٕ اوس یہِ ہسا یہِ ساینٹِسٹ اَکھ رسل تٔمِس اوس لیکچَر دیُن پَتہٕ ہسا اوس مےٚ تہِ توت دعوت پَتہٕ ہسا ییٚلہِ بہٕ گوس مےٚ گٔے 1-2 مِنٹ لیٹ تَتہِ اوس ہال بُک گوٚمُت بہٕ ہیوٚکُس نہٕ برٛوٗنٛٹھمِس سیٖٹَس پٮ۪ٹھ بِہِتھ کینٛہہ بہٕ بیوٗٹھُس پٔتمِسٕے سیٖٹَس پٮ۪ٹھ ژاس بہٕ ہالَس اَنٛدر بیوٗٹھُس پٔتمِس سیٖٹَس پٮ۪ٹھ رسل حظ چھُ سِٹیج پٮ۪ٹھ سُہ اوس لیکچَر کَران سِٹیج پٮ۪ٹھ کوٚر مےٚ تٔمۍ آلو ہے رمن ڈاکٹر رمن تُہۍ کیٛازِ بیٖٹھوٕ اَتٮ۪ن یوٚتَن یِیِو برٛونٛٹھ کُن بہٕ ہسا گوس حٲران کہِ یے مجھے کیسے پہچانتا ہے یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ مےٚ زانٕنۍ پَتہٕ ہسا ییٚلہِ لیکچَر مۄکلیو پَتہٕ ووٚن مےٚ تٔمِس مےٚ دوٚپُس سَر تُہۍ کِتھ کٔنۍ زٲنِو مےٚ تۄہہِ کوٚرمُ مےٚ رَمن پٲنِتھ آلو یوٚتَن دوٚپنَس مےٚ چھِ چٲنۍ پیپَر پٔرمٕتۍ مےٚ چھُ چون رِسٲرٕچ پوٚرمُت ڈاکٹر رمن سُنٛد تہٕ مےٚ ٲس پَتہ کہِ یہِ گُجرٲتی ٹٔربَن دِتھ یہِ دستار دِتھ گژھِ آسُن رمن تہٕ کٔمۍ دِژ تٔمِس پہچان پَنٕنۍ کَلچَر تہٕ کیٛاہ اِس میں یہ تو پہچان ہے ہمارا أسۍ کیٛازِ کَرو یہِ اِنفیٖریارٹی محسوٗس اَسہِ گژھِ نہٕ کُنہِ قٕسمٕچ اِنفیٖریارٹی محسوٗس گژھٕنۍ تیٚلہِ چھِ أسۍ نۄقصان گژھان شکریہ اس سے کت کرنے باپت یہ تھے ہمارے ساتھ یوسف جہانگیر صاحب جو ایک شاعر بھی ہے اور ٹیچر بھی ہے جنہوں نے لاسٹ میں یہی کہا ہے کہ ہمیں اپنے کلچر کو زندہ رکھنا چاہیے جو ہماری خاص کر کشمیری لینگویج ہے جو دن بہ دن ختم ہوتی جا رہی ہے ہمارے کشمیری کلچر ہمارے کشمیری لینگویج تو اسے ہمیں زندہ رکھنا چاہیے اور یہ زندہ رکھنا ہمارا کام ہے ہمارا ہی فرض ہے اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ.